Second part, month of Shaban, 15th night. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. أما بعد، my respected brother and sister and respected listener, continue topic شعبان المعظم. The second part of شعبان المعظم. The 15th night of this month has been considered a meritorious and virtuous night. There are a number of prophetic tradition in the virtue of this night. It is narrated by Ali, may Allah be pleased with him, radiallahu ta'ala anhu, that the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, when the night of 15 Shaban comes, spend the night awake and keep fast the next day. As the sun goes down, Allah subhanahu wa ta'ala descend to the lowest heaven and proclaim, is there anybody seek my forgiveness, so I forgive him. Is there anyone who seeks my subsistence, I provide him. Is there anybody who is in trouble, so I can relieve him. And so on until the dawn appears. Aisha radiallahu ta'ala anha, may Allah be pleased with her, once said, I could not find Allah's messenger, peace and blessing of Allah be upon him, one night. So I went outside. There he was in the Jannatul Baqi, the blessed cemetery of Medina. His hand turned up toward the sky. Then he said to me, were you afraid that Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam would treat you unfairly? She replied, O Messenger of Allah, I thought you had gone to one of your other wives. He, peace and blessing of Allah be upon him, said, on the night of mid Shaban, Allah the Exalted descend to the lowest heaven and He forgives my ummah more than the number of wool that is found on the sheep of the Bani Kalb. We should bear in mind that in those days the Bani Kalb possessed the most number of sheep than any other tribe. Hazrat Aisha Sadiqa radiallahu ta'ala anha narrates, one night, which was the 15th of Shaban, I did not find the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the house. So I went in search of him. After a long search, I found him in Baqi, the cemetery of Medina, offering dua for the diseased. Hazrat Aisha Sadiqa radiallahu ta'ala anha reports, one night, which was the 15th of Shaban, I did not find the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the house, so I went in search of him. After a long search, I found him in Baqi, the cemetery of Medina, offering dua for the deceased and praying for their forgiveness. Mu'az bin Jabal radiallahu ta'ala anhu relates that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, Almighty Allah turns to His entire creatures on the 15th night of Shaban and forgives all of them on this night, beside the mushrik, polytheist, and one who bear malice. Allahu Akbar. May Allah subhanahu wa ta'ala save all of us from the mushrik and the person who bear malice in their hearts. So we should be alert and be careful, my dear brothers and sisters and respected listener. We should not look at others' fault, and we should not keep in our hearts regarding other people any malice, any enmity. We should clean our hearts with the malice and the enmity, and we should have a love for those people and forgive other people. And Allah subhanahu wa ta'ala love like these good doers. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our listening and saying, and may Allah subhanahu wa ta'ala grant us ability
to we do worship to Allah subhanahu wa ta'ala, to do more ibadah, and if we can do fasting as well, then we can get reward by Allah subhanahu wa ta'ala so much in this world, hereafter as well. Ameen. میرے پیارے بہن بھائیوں اور محترم و معزز سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا مضمون جو ہے اس مہینے کے بارے میں، یعنی شعبان معظم کے بارے میں، وہ جاری ہے. شب براءت کی فضیلت و اہمیت، ماہ شعبان کی 15ویں شب شب براءت کہلاتی ہے. براءت کے معنی رسگاری و چھٹکارا کے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، شب براءت کو شب براءت اس لیے کہتے ہیں کہ اس رات میں دو قسم کی برات ہوتی ہے. ایک برات تو بدبختوں کو خدا تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، دوسری برات خدا کے دوستوں کو ذلت و خاری سے ہوتی ہے. اغنیۃ الطالبین جو ان کی کتاب میں لکھا ہے. نیز فرمایا کہ جس طرح مسلمانوں کے لیے اس روئے زمین پر عید کے دو دن عید الفطر و عید الاضحیٰ ہیں، اسی طرح فرشتوں کے لیے آسمان پر دو راتیں شب برات و شب قدر عید کی راتیں ہیں. مسلمانوں کی عید دن میں رکھی گئی کیونکہ وہ رات میں سوتے ہیں، اور فرشتوں کی عید رات میں رکھی گئی کیونکہ وہ سوتے نہیں ہیں. سبحان اللہ. احادیث شریفہ میں شب برات کی بہت زیادہ فضیلت اور اہمیت بیان کی گئی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں، میں نے ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بستر پر نہ پایا، تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلی، تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی مدینہ طیبہ کا قبرستان میں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھ کر ارشاد فرمایا، کیا تو یہ اندیشہ رکھتی ہے کہ اللہ اور اس کا رسول تیرے ساتھ بے انصافی کرے گا؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے یہ خیال ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کسی دوسری بیوی کے پاس تشریف لے گئے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب میں آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، اور قبیلہ بنو قلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کی مغفرت و بخشش فرماتے ہیں. بنو قلب عرب کا ایک قبیلہ تھا، عرب کے تمام قبائل سے زیادہ اس کے پاس بکریاں ہوتی تھیں. صبح تک اللہ تعالیٰ کی ندا. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب نصف شعبان کی رات آ جائے تو تم اس رات میں قیام کیا کرو، اور اس کے دن 15ویں تاریخ کا روزہ رکھا کرو، اس لیے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ سورج غروب ہونے سے طلوع فجر تک قریب کے آسمان پر، یعنی آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، اور اشارہ فرماتے ہیں کہ کیا ہے کوئی مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا جس کی میں مغفرت کروں، کیا ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا، کوئی رزق کا طالب، میں اس کو رزق عطا کروں، کیا ہے کوئی کسی مصیبت میں، کیا ہے کوئی کسی مصیبت یا بیماری میں مبتلا کہ میں اس کو عافیت عطا کروں، کیا ہے کوئی ایسا، اللہ تعالیٰ برابر یہ آواز دیتے رہتے ہیں یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے. کن لوگوں کی اس رات میں بھی مغفرت نہیں ہوتی؟ اللہ. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالی جانتے ہیں، یعنی متوجہ ہوتے ہیں نصف شعبان کی رات میں، پس اپنی تمام مخلوق کی مغفرت فرما دیتے ہیں سوائے مشرق اور کینہ رکھنے والے کے. اللہ پاک ہم سب کو اس چیز سے بچائیں کہ ہم کسی کے متعلق کینہ دل میں رکھیں،
بغض رکھیں, دشمنی رکھیں, اور جو ہے اللہ پاک مجھے آپ کو برائیوں سے بچائیں. دوسروں کی غلطیاں, دوسروں کے فالٹ دیکھنے کے بجائے اپنی غلطیوں کو دیکھیں, اپنے فالٹ کو دیکھیں, اور دوسروں کی اچھائیاں, دوسروں کی ایک بھی اچھائی دیکھ کر اس سے محبت کریں. اللہ پاک ہر اس انسان سے محبت کرتے ہیں جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتا ہے. ہر چیز اللہ سے پیدا کی گئی ہے, ہر چیز کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے, تو اس لیے اللہ پاک کو وہ بندے پسند ہوتے ہیں جو اللہ کے بندوں سے محبت کرتے ہیں, جو اللہ کے بندے اللہ کے بندوں سے, اللہ سے بندوں سے محبت کرتے ہیں. چاہے کوئی بھی انسان ہے, ہم اس ہر انسان کی تعظیم کریں. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, یعنی اللہ پاک نے انسان کو تکریم دی ہے, انسان کو عزت دی ہے, تو ہم کون ہیں انسان کو نا عزت دینے والے. تو اس لیے یہ بہت ہی عجیب حدیث ہے کہ بھائی اللہ پاک ہر کی دعا قبول کرتے ہیں, لیکن وہ شخص جس کے دل میں کینہ ہو, مشرک ہو, شرک کرنے والا ہو, اللہ پاک مجھے آپ کو شرک سے بچائے, وہ اللہ پاک میرے آپ کے دلوں میں دوسروں کے مطلب کینہ رکھنے سے بچائیں, اور بلکہ ہر کے ساتھ محبت رکھنے کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وہ اللہ پاک ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں اپنی شان کے مطابق قبول و منظور عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتك يا ارحم الراحمين. آمین. جزاك الله فار واچنگ. پلیز لائک, سبسکرائب اینڈ کامنٹ.